90 غلطیاں 99 غلطیاں کرو اور ایک مرتبہ رو
porque nehi karo mera khalik tere dinan mein zarf par pani bhej deta hai pani daal deta hai tumhari to nehi ko lekar farishton mein chal jayega waah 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 mere khalik waah khalik waah dinan mein zarf kiya agar koi kar le is baat ko samajh le dinan mein zarf kiya koi kare aur ek bhalai nehi ka kaam kare khuda aur toba kare allah uske zarf ke upar غلطی پر پانی پھیر دیتا ہے اس کے غلطی کو مٹا دیتا ہے میرا خالق اس کے نیکی کو اللہ قبول فرماتے ہیں ننانوے کے ساتھ کوئی خدا کو گالیاں دے دے آخر میں وہ توبہ کرے اللہ کی بخشش کو بہتر لیکن ہم لوگ کے خالق اور مقبول کا فرق سمجھو اگر وہی منظور غریب نبے نیکیاں کرے لیکن دس برائیاں کرے جو کرے مختلف اللہ منظور ہوگا ارے مولی منظور کی دنوں میں خوبیاں کسی کو نظر نہیں آئی ایک غلطی مجھے کر دی اس مولوی نے بلاتے رہے کیا اس مولوی نے بلاتے رہے کیا اس مولوی نے یہ غلطی کی یہ غلطی ارے بابا تو ملا کی ایک غلطی ہے اس کو لے کر کے تو دنیا میں اعلان تو کرتا ہے لیکن اس کی نظر خوبیاں ان کا اعلان نہیں کرتا اس ملا کی غلطی چاہے ملا ہو یا تو یہ بھی ہو یا دیندار کتنے بھی یہاں بیٹھے ہوئے وہ میرے سر کے ساتھ ہے اس سے خدا نے یہ کی ہم یہ جو بچیاں میری بات سن رہی میری بہنیں اور میری بیٹیاں میری مائیں اللہ کے اللہ خود کرنے میں گزارے جو خاص طور پر عورتوں کے اندر یہ سلسلہ میں بہت موجود ہے عورتیں ایک دوسرے کو تانا دیتی ہے تیری یہ غلطی ہے تیری یہ غلطی ہے اس سے میری مائیں اور بہنیں اور بیٹیاں خاص طور پر وہ بیٹے ہیں جو بھارت میں تبدیل ہو چکی ہے اور اسے آگے تک کو انہوں نے پایا تقسیم تک پہنچا ہے ان سے گزارے جو اردو کی حاجت بھی ہو ان میں سوال ہو اور اس طریقے پر دیکھ کر کے خدا دیگر ہم یہاں سے آپ جب یہاں سے پارے ہو کر کے اپنے گھروں کو دیکھتے بھی جائیں گے ظاہر ہے کہ وہاں میری مائیں اور بہنیں اور بیٹیاں محلے کی اور علاقے کی عورتیں آپ کے علم کی پیاسی ہے اور آپ کے علم کے محتاج ان اخلاق کے ساتھ آپ ان کے پاس پہ جائیں گے اپنی غلطی کا بھی آپ کو احساس ہوگا اور اپنی کمزوریوں کا آپ کو یہ چیز ادراک ہوگا تو پھر ایسی صورت کے اندر ان شاء اللہ خدا آپ کے دل کو عام بھی فرمائے گا کام بھی فرمائے گا اور بات ہے کہ باب کو جو چاہتا ہے غلط اور غلط کی طرف جھک کر اس کا بعد قرار کو پڑھ رکھے تھے اور اعمال کو کھولیں گے بات ہے اعمال بنی آدم آدم علیہ السلام والسلام کی اعمال کو اس کے اولاد کے اعمال کو کھولا جائے گا یاد رکھو مسلمانوں ہاتھ پر سے کسی کو تھپڑ مارا اس کو بھی کھولا جائے گا ہاتھ سے قرآن ہوتا ہے اس کو بھی کھولا جائے گا آم سے قرآن دے کر اس کو بھی میرا خالق بولا جائے بولے گا اور آم سے بدنی کا ہی کیے ٹیلیویژن دے کر اس کو بھی بولا جائے گا یاد رکھو یہاں بزرگوں کی وجہ سے میں ایک نالائق قسم کا انسان ہوں لیکن قبر میں آتی کو جبرت سے تین چار دن کے اندر سب سے پہلے کیڑے جو حملہ کر کے اس کے آنکھوں پر حملہ کرتے سب سے پہلے کیڑے جو حملہ کرتے ہیں کیڑا جو سب سے پہلے جو حملہ کرتے ہیں وہ انسان کے آنکھوں پر وانا آمان بنی آدم وقولا حدودا واقوالا حدودا انسان کی زبانی باتوں کو یاد رکھو میرے نبی نے بڑا پیارا جمل بتایا نسخہ بالکل آسان ہے اس پر ہر بندہ عمل کر سکتا ہے اور میں کہ من جل قلبی ما بین دہلے و ما بین رجلے اسمان لہو الجنت محمد رسول اللہ محمد نے جو اپنے زبان کی جارہ کی مجھے دے دے کسی کی غیبت نہیں کرے گا گالی نہیں دے گا اس کو غلط استعمال نہیں کرے گا اور اپنے شرمگر کو غلط استعمال نہیں کرے گا میں محمد اس کی جنت کرنا چاہوں بات سونا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک محمد محمد نے ہمارے لئے سارے مشکل آئے سارے مشکل ہیں مسلمان آپ کے ہاں بڑے سمجھدار لوگ اللہ والے لوگ آپ کی مبارک دیرے میں یہ نظر آ رہے ہیں ایک بات آپ سے ہاتھ جوڑ کر کے جو میں کتاب ختم نہیں کر رہا میں کوئی بھی بات نہیں کر رہا عوامی بات کر رہا ایک بات مسلمان آپ کی مبارک پچاس سے زائد میری عمر دی ہے پچاس سال سے زیادہ میرے لوگ ہو میں جہاں سے کہ وہ گزر جا کر کے لگے جو کھوکر بنا ہے میں نے اس کی جگہ کھول کر کے دیکھا کہ مفتی طاہر صاحب نے میری ڈوری کھینچ کے مجھے گرایا یا مفتی مدر صاحب نے مجھے گرایا یا حضرت مولانا مفتی غلام اللہ صاحب نے انہوں نے مجھے گرایا یہاں بھی مجھے دنیا کے اندر ٹھوکر لگی ہے میں نے جہاں بھی دیکھا ہے نہ مفتی غلام اللہ نے گرایا نہ مفتی طاہر صاحب نے گرایا نہ مفتی مدر صاحب نے گرایا جہاں بھی مجھ پر کوئی مصیبت پریشان ہوئی ہے تو میں نے خود دیکھا میں نے محمد کی کسی سنت کو توڑا اس نے میرے ساتھی مسلمان اس بات کا پکا ارادہ کر لے کہ ہم محمد کے باغی نہیں بنیں گے انگریز کے باغی بنو محمد کے باغی نہ بنیں ہم انگریز کے باغی بنیں گے
इस मुस्तकबिल का मेरा जुमला है, अंग्रेज में कौन सी खूबियाँ हैं जिसके हम आशिक हैं और मोहम्मद में कौन सी कमजोरियाँ हो जाती हैं जिससे हम दूर भाग रहे। ये तो साथी बता दें मोहम्मद में कौन सी कमजोरियाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। याद रखो कि आपका नबी रहता है जमीन पर है लेकिन उसके जिस्म और उसका राज्य बड़ा है, राज आसमान से होता है। ये इतने बड़े इंसान गुजरे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा नबी जमीन पर था और आसमान के फरिश्ते खुद उसके देखने के लिए आते थे। कौन सा कमाल किया उन्हें, कौन सा कमाल किया आसमान के फरिश्तों के लिए लगती थी जब अबू बकर उमर उस्मान अली को देखो और मोहम्मद को देखो। और फिर हमारा नबी ऐसा किया आसमान को आधा घंटे के अंदर 20-25 मिनट में पूरा तय किया और आपके अंग्रेज ने 10 साल पहले अमरीका ने इश्तहार भेजा 10 साल पहले उसको कंप्यूटर के जरिए से कॉल करवा और देखा कहाँ पर उसकी लैंडिंग हो रही है, कहाँ उसने कितना ये किलोमीटर तय किया। 10 साल के अंदर 5.5 अरब किलोमीटर तय किया है, 5.5 अरब किलोमीटर उस जहाज ने शक्ल में तय किया। आज तक वो आसमान में नहीं पहुंचा। कुर्बान जाओ मोहम्मद, मोहम्मद पहले आसमान अल्लाह सात आसमान को मोहम्मद ने तय किया। सबको अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का शुक्र अदा करो, खुदा का शुक्र अदा करो इस मोहम्मद की आप जमात में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपकी जबान को जबान की मात्र को भी बोला जाए छोटी सी जबान है टुकड़ा आपने उसको हिला दिया, उसको हिला दिया बाबा सुभान अल्लाह हमदी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हमदी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हमदी सुभान अल्लाह। और मैं आपके लिए एक सुभान अल्लाह से ऐसा दरख्त लगाया जाएगा कि 500 साल में घोड़ा दौड़ा तो फिर टकराया था। ये जन्नती को इतने नबी इतने बाबा दे देंगे जैसे मोदी साहब अरबों खरबों लोग जन्नत में जाएंगे, इतनी जमीन जन्नत की नाम से आ गई। आप ये जरा जरा सकते कौन सा इतनी जमीन नाम जन्नत में आ गई कौन मेरा जवाब जरा सुन लेना। माँ के पेट में अगर कोई बच्चा हो किसी वडेरा का बच्चा हो तो उसे कहने बाबा पुत्र पुत्र तू इतने शांत करे बाहर निकले वन तुझे किए जब बाहर ला निकल जमीन जमीन आए। आप एक बार समझे नहीं अगर माँ के पेट में बड़े जो उठ रहा तो उन्हें कहते बाबा बाहर निकले इतने शांत से कहने को किसने तेरे अम्मा के 2000 एकड़ जमीन है वो कहता 2000 तक मेरे अम्मा के तो दूसरे लोग किधर हैं। वो कहेगा कि 2000 एकड़ जो मेरे अम्मा के तो दूसरे लोग कहाँ अरबों खरबों इंसान वो कहाँ जा रहे हैं। लेकिन बताओ सही सोच रहा है या गलत सोच रहा है। गलत सोच रहा है ना जब बाहर निकलेगा बाकी देखेगा कि बड़े हैं 2000 एकड़ जमीन है 4000 10000 एकड़ जमीन है तो एक आदमी के 5000 10000 एकड़ यहाँ के छोटी जमीन में अल्लाह देता है ये खत्म नहीं होती वो जन्नत वाली जमीन और क्या है मेरा सारी भेजेगा इसलिए अल्लाह की नेमत है। इसलिए आप लोग परेशान ना हो जाए कि जन्नत समझे सावन का दिन को हमको ऐसे वजीफो पढ़ेंगे ऐसे वजीफो पढ़ेंगे ऐसे वजीफो पढ़ेंगे अब इधर मुश्किल हो हमको बहुत ज्यादा अपने बाकात बनाएंगे माल बनाएंगे तरफ लगाए पर मैं अल्लाह सबसे ज्यादा हो सब वाली का करो जितना भी करो खुदा के सजा ने करो करो जितना भी कर सकते बाप बोले लाता रवाना तो बाबा जी ने सुनते रहियो में किया मजे वाला आमाल बनी आदत इसके आमाल बाद में इतना जोड़ा कि आमाल को बोला जाएगा तो अकोल उनके बाप को इसके जबान का ख्याल करे वाला जो बाबा जी ने सुनता किस कमाने की बात क्या है जवाब दे सिर्फ खुदा बाबू की सारे के शेर में इनकी बात है मैंने इशारा कर दिया। और दूसरा 90 साल के साथ किस्तास के मान भी आते हैं इंसाफ के कुरान में बच्चे लोग किस्तास से मुस्तफ और इंसाफ दोनों का हमारे इंसाफ के वकाल मुजाहिद अल इंसाफ अल अदल की रूहियत है। हजरत मुजाहिद फरमाते हैं कि इंसाफ रूमी जबान का लफ्ज है रूमी जबान से एक कलम अगर कुरान में आ गया तो कुरान की अरबियत के खिलाफ नहीं है कोई मसला नहीं। कुरान को अरबी में एक लफ्ज अगर आ गई दूसरा मसला एक अब इस पर अलिफ्लाम दाखिल हो गया अब ये रूमी नहीं रहा इस पर ईरान जारी हो गया अब ये अरबी बन गया। तीसरा मसला है कि ये कुछ तरह लफ्ज है
اس آج کل مسلم رومی میں بھی اسی طریقہ پر اور عربی میں بھی اسی طریقہ پر استعمال ہوتا ہے، جیسے صابن کا لفظ سندھی میں بھی صابن کیا ہوتا ہے، یوروپی بروچی سب میں صابن ہی صابن، عرب لوگ بھی صابن ہی کہتے ہیں، کرسی کا لفظ ہے سارے کے سارے کرسی کہتے ہیں، نواز شریف آئے تو کرسی کی وجہ سے کرسی کرسی کہتا ہے، آئے تو کرسی کی آیت پسند کر کے کرسی کرسی، ابھی گرداری وہ کہتے غلط کرسی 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 کرسی، ہم تو کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ کہتے کرسی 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 کرسی، آئے کس پر یہ پانچ سال پورا ہو جائے واپس وہی کرسی آ جائے، یہ کرسی کرسی تو کرسی کا جو لفظ ہے یہ بھی اسی طریقے اور کرتا ہے، تو یہ بھی اسی طریقے میرے شیخ نے کربلا یہاں پر بیٹھے ہوئے اس بات کو سمجھے، ہمارے حضرت کے اندر یقین ہے کہ احمد اللہ عالم جی کا فیض ہوگا، لیکن حضرت کے اندر مولانا عبد الکریم بے شریف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، وقال مجاہد الاسلام العدل بالرومیت، فرماتے تھے کہ رومی زبان مراد نہیں ہے بلکہ عربی کے کئی لہجے ہیں، جیسے العربیت المکیہ، العربیت المدنیہ، العربیت الحجازیہ، العربیت الیمنیہ، العربیت الرومیہ، تو فرماتے اسلام عربی زبان ہے لیکن رومی لہجے میں اس طریقے پر بولا جائے، حضرت نے یہ توجہ کر دی مولانا عبدالکریم بے شریف رحمۃ اللہ، اور یہاں پر بنا جو نمازی میں قصہ آیا ورنہ صرف مقصد کا منظر ہے، مقصد کا منظر نہیں ہے، مقصد کا منظر انسان ہے، لیکن عمل سے اندر مدد کر دو، درمیان سے آخر درمیان سے عرف مدد کر دو تو کس ہی رہ جائے گا، کیا بھی اسی طرح تو ہم فرماتے کہ وہ ہم کس کو ونجو الموازی نفسد ہے وہ یہ قارہ ہے کس کے مصدر اور مصدر ہے اس مقصد کا مصدر ہے اور مقصد فرماتے ہیں وہ العادل عادل کے معنی ہے وہاں قاسد کو ور جائے قرآن میں آئے وہاں قاسد ہونا فکرانو لی جہنم حضبا قاسد کا معنی ہے کہ ظالم اور جابر کے معنی میں آتا ہے نائن صاحب کے معنی میں آتا ہے سورہ جن میں کنت کی سوال بارہ کے اندر آئے اس کے بعد پھر میں آپ کی اجازت چاہوں گا وقت بہت زیادہ ہو گیا آپ کو صرف یہ بتا دیتا ہوں طالبات کی بات کو میں نے آپ کے استاد سے معلوم کیا حضرت مولانا عبد الحی کے بلند مولانا عبد الحی جنا مولانا عبد الحی صاحب وہ فرما رہے تھے کہ میں نے حدیث پڑھی حضرت جنا مولانا خود الدین رحمۃ اللہ علیہ اور سائن خود الدین رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث حضرت مولانا شیخ العرب علیہ مولانا حسین المدنی رحمۃ اللہ علیہ کے جانب سے امام بخاری یہاں پر وزیر قال حدثنا احمد بن شام سے لے کر محمد تک درجہ میں یہ حدیث سنا کے چار پانچ واسطے امام بخاری اور محمد رسول اللہ کے درمیان میں صرف چار پانچ واسطے نبی کی بہت قریب ہے میں آپ لوگ کے لیے اس وقت یہاں پر بیٹھے گئے میں ان شاء اللہ آگے آپ کو لے کر کے بغیر کرائے کے آسمان میں پہنچا دیتا ہوں کون تیار ہے جانے کے جو طالبات میں اس بات سن رہی ہے جنہوں نے پڑھا ہے بخاری اور مکمل کیے اور سیاسی سے جنہوں نے مکمل کیے آپ کے استاد حضرت اکثر مولانا عبد الحی چنا صاحب ہے اور ان کے استاد حضرت اکثر مولانا قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ ان کے استاد شیخ مولانا بھی بولے تھے مولانا حسین المدنی رحمۃ اللہ علیہ حسین المدنی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد شیخ سلیم مولانا محمود حسن رحمۃ اللہ علیہ محمود الحسن نہیں ہے محمود حسن دلپتی رحمۃ اللہ علیہ ان کے دو استاد شیخ حضرت رشید احمد جمبول رحمۃ اللہ علیہ اور قاسم الدین اور شیخ مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں کے استاد شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد شاہ احسان رحمۃ اللہ علیہ شاہ احسان کے استاد شاہ عبد الرزیز ہے شاہ عبد الرزیز اور شاہ غنی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے استاد شیخ ابو طاہر محمد بن ابراہیم نزدودی ہے اور محمد بن ابراہیم نزدودی کے استاد ان کے استاد ان کے والد حضرت ابراہیم ہے اور ان کے استاد ہے شیخ صفی الدین احمد ہے اور شیخ صفی الدین احمد کے استاد ہے شیخ احمد بن علی اور ان کے استاد شیخ شہاب الدین محمد ہے اور ان کے استاد شیخ ان کے استاد شیخ نظریہ الانصاری رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے استاد ہے حضرت حافظ بن حجر رحمۃ اللہ علیہ حافظ بن حجر کے استاد ہے ان کے استاد ابراہیم ابن احمد ابراہیم ابن ابراہیم ابن احمد رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے استاد ابو العباس احمد ابن طالب ہے اور ان کے استاد ہے شیخ سراج الدین حسین بن مبارک اور ان کے استاد اللہ کا بنا کرے حضرت شیخ عبدالحق عبدالحفظ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے استاد عبدالحسن عبدالرحمٰن محمد اور ان کے استاد ابی محمد عبد
کا اور ان کے استاد ابھی عبداللہ محمد بن یوسف بن مطر الفرابی رحمۃ اللہ اور ان کے استاد امام بخاری، بخاری کے استاد احمد بن اشکال، ان کے استاد محمد بن فضیل، ان کے استاد عمارۃ بن القعقاع، ان کے استاد ابو ذرہ، ابو ذرہ کے استاد ابو ہریرہ، ابو ہریرہ کے استاد محمد، محمد کو جبریل نے بات پہنچا دی، جبریل کو اللہ نے بتایا. لوگ کہتے ہیں کہ مولوی صاحب آپ کیا کرتے ہیں، مولوی صاحب یہ آپ کے بچے اور بچی کو آپ کے اپنے شاگرد کو یہاں سے اٹھا کر کے آسمان والے قرآن سے ملا کر، یہی قرآن ہے. قرآن شروع ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کا دلانے کے لیے ایک بار کو اب ضرورت تھی، فرمایا کہ میرے قرآن کو مضبوطی سے پکڑو، وہاں تک ہوں گے ہم نے کہہ دیا اللہ کے رسی کو مضبوطی سے پکڑو. ایک آدمی برف ہو رہا تو میں باہر خشکی سے کراؤں، میں رسی میں کم سے کم بابا اس رسی کے کنارے سے پکڑ لو تو میں چینج کر کے میں باہر خشکی میں نکال دیتا ہوں، اس رسی کا ایک کنارا میرے ہاتھ میں، میں خشکی پہ ہوں میں باہر ہوں، اور ایک وہ جو دریا میں غرق ہو رہا ہے اس کے ہاتھ میں، تو اس کو چینج کر کے میں باہر نکالوں گا کہ نیچے اور سجائے غرق نہ ہو جائے. جہنم کے نیچے قرآن کی ایک رسی ہے، اللہ فرماتے ہیں تم اس کو مضبوطی سے پکڑو اور اس کا دوسرا سرا میرے خدا کے ہاتھ میں، تمہیں کھینچ کر کے جنت میں. ہم لوگ بس اتنا ہی کر کے مولوی آپ کے مولوی آپ کے بچوں کو چار دے سکتے نہ کوٹی دے سکتے نہ کوئی ڈگری دے سکتے نہ کوئی بڑا پیسہ دے سکتے، مولوی غریب خود چند کرتا آپ کے بچوں کو کیا دے گا؟ ہم اتنا ہی کر سکتے. فرمایا کہ آگے حدیث کا ترجمہ کرتا ہوں، انا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے بتانے ابھی بتائے، فرمایا کہ جو کہے میں کلام کے مان میں دو جملے ابھی بتانے کی ذرا رحمان رحمت والی ذات کو بہت محبوب ہے، خفیف بتانے ارے کسان زبان کو بہت آسان ہے، اندھیرے کی پرابلم پرابلم کیا پرابلم کیا ٹینشن ہے، اتنا بھاری ہے کہ مجھے تو بخار چڑھتا ہے، لیکن یہاں مزہ اتنا ہے، بس مزہ لے لے کر کے کہو، مزہ لے لے کر کے سبحان اللہ الرحمن سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. جھوٹ باشی کی پناہ میں تو سنی مشہور ہے، ایسی کو نام ہی کو نام ہی کو نام دیا اے میرا اللہ، تیرا نام اتنا میٹھا ہے تو خوش کیسا میٹھا ہوگا، اللہ تیرا نام اتنا میٹھا ہے، اس نام کا اسرائی کو میں نے چکا نہیں، اس کی حلاوت اس کی شیرینی اس کا مٹھاس مجھے معلوم نہیں کہ ہم ابھی ہارے نہیں تھے، آپ اس سے معلوم کر سکتے. گزارش کے ساتھیوں سے جو میرے مسلمان میرے سر کے ساتھ یہاں پر بھی فرمائے، اور جو میری بھائی اور بہنیں اور بیٹیاں، ان سے میری گزارش یہ ہے کہ آپ عائشہ کی بیٹیاں ہیں، آپ محمد کی بیٹیاں ہیں، آپ حضرت سولت حضرت سکیہ حضرت زینب حضرت زبیریہ کی بیٹیاں ہیں، عائشہ کی بیٹیاں بنو، عائشہ کی بیٹیاں بنو، عائشہ کی بیٹیاں بنو. حضرت عمر مسئلہ بیان کر رہا ہے، اما عائشہ مسکرا کر کے کہتی ہے جاؤ عمر کو کہو عمر تو نے مسئلہ صحیح کی سمجھا مسئلہ اس کرا. واہ عائشہ واہ، واہ عائشہ واہ، ہمارے نبی کا کیا کہنا اور ہمارے نبی کی بیویوں کا کیا کہنا، ہمارے نبی کا کیا کہنا اور ہمارے نبی کی بیوی ازواج مطہرات کا کیا کہنا. میں کہتا ہوں میں آپ لوگوں کو دیتا ہوں، ایک تو میں اس کو بھی مسلمان یاد کروں تو وہ کیا ہے، تو وہ میرے باپ نے آپ کو دے گا، میرے محمد نے آپ کو تو دیا ہے. نہ کئی کے طرح کی سوچ لے ابو داؤد بھی موجود ہے، میرا ابا کبھی بھی ہر کی رات کو اٹھ کر کے میرے لیے نہیں رویا ہے، میرا ابا کبھی ہر کی رات کو اٹھ کر کے نہیں رویا کہ منظور کو بدل نہیں سے بچا دے، منظور کو کس کو خشور سے بچا دے، میری ماں کبھی رات کو اٹھ کر کے میرے لیے نہیں ہوتی، اس طرح رو رو کر کے اپنی نیند کو خراب نہیں کرتی کہ ایسا منظور کو جہنم سے بچا دے. یہ ایک محمد علیہ وسلم کے لیے ہوتا ہے، ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ابا اللہ نے ہمیں دیا، سب کو الحمدللہ سب کو الحمدللہ. اسی چیز میں کہتے ہیں شکری، یہ شکریہ آپ کو چاہیے نہیں کہ آپ کو قبول ہے نہیں، خدا کا شکر ادا کرو اللہ نے ایسا محمد آپ کو دیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور خدا کا نام بھی ایسا پیارا، محمد کا نام بھی ایسا پیارا، خدا کا نام بھی ایسا پیارا محمد کا نام. اس لیے خاطر سے گزارش ہے گاڑی چلا رہے تھے بھی سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے رہے اللہ اللہ لا الہ الا اللہ. ہم یہاں پر تو ہے
کوئی نہ ذکر کرو اللہ کے انعام میں خوشی کی زیادہ دو ہزار ہے خوشی کی زیادہ خدا کا کوئی نام بھی آئے گا بار بار آپ کے لیے نیکی نیکی آپ کے لیے نیکی نیکی فرمایا کہ آپ کی سلام اعلیٰ لسان یہ زبان پر بہت اچھے کھل گئے فرمایا کہ سبحان اللہ الحمد سفیر اللہ کی نگاہیں کرال کے اندر بہت بھاری ہے وزن ہوں گے وہ کیا ہے سبحان اللہ الحمد سبحان اللہ الحمد سبحان اللہ الحمد سبحان اللہ الحمد بچیوں دل میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ آئے دیکھ بیٹھی ہیں کتابیں لکھی ہے محدود مسائل کی جن مسائل میں حضرت عائشہ نے حضرت عمر کو روکا ہوگا مسئلہ اس طرح کی اپنے ابا کو بتایا ابا جی مسئلہ اس طرح کے محبت نے اس طرح جو محمد نے نہیں بتایا ابا عائشہ حضرت عبداللہ بن عمر کو بتایا رحم اللہ ابن عمر وہی نہ ابن عمر ابن عمر تمہیں وہم ہو گیا مسئلہ اس طرح کی محمد نے اس طرح بتایا واہ واہ تو زمانے کے خواتین بھی اس طرح ہوتی تھی ماہر حضرت عائشہ حضرت سودہ سکیہ نبی کے اطوائے صحابہ صحابیہ صحابیہ اور اس کے بعد اطوائے تابعی اس کی سکتی ہے عورت بھی ایسی گزر دی ہے لہٰذا ان بچیوں سے جو میری گزار کرنی بہنوں سے اپنے بیٹیوں سے کہ آپ کی نسبت اپنے آبا اجداد سے بڑھ کر کے عائشہ کی طرف آپ کی نسبت ہے آپ کی نسبت محمد رسول اللہ کی طرف اس نسبت کی رائے کرنا اور چونکہ یہ مدرسہ مدرسہ عائشہ صدیق علیہ بنا مدرسہ عائشہ صدیق عائشہ کا مانا زندہ رہنے والی عائشہ اس وقت زندہ تھی سب بھی زندہ آج بھی عائشہ زندہ ہے عائشہ اس وقت زندہ تھی تو اوزن بھی زندہ تھی محدثین اس کو عائشہ بھی پڑھتے محدثین اس کو پڑھتے عائشہ کیا کہتا ہے میرے بھی لوگ اس کو پڑھتے عائشہ محدثین اس کو پڑھتے عائشہ اور میں بھی اگر اکثر بھی لوگ پڑھتے ہیں عائشہ تو آپ کی مرضی عائشہ پڑھو یا عائشہ پڑھو جو دیندار ہوتا ہے وہ زندہ ہوتا ہے سب بھی زندہ ہے اور مرتا ہے سب بھی زندہ ہے جو بے دین ہوتا ہے وہ زندہ ہے سب بھی مرتا ہے مرتا ہے تو بے دین ہوتا ہے آپ کی بات سمجھے احمد اللہ ارے اس وقت جو زندہ تھا آج بھی میرے دل میں زندہ ہے آپ نے اگر اس وقت جو زندہ تھا آج بھی میرے دل میں زندہ ہے اور آپ کے بہت سے وہ اور وہ اور وہ اور وہ اور وہ سمجھ گئے یہ جتنے اس وقت بھی یہ مردہ تھے اب تو ویسے ہی مردہ ہے آپ کو علم میں حج خان کی عبادت ہوگی وہ خان ہوتا کر عبادت نبی ہو علم والا آدمی کبھی مرتا نہیں ہے اس کا ذکر خیر کبھی نہیں مرتا جیسے محمد زندہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ذکر خیر سارے سوا لا کر دیا دل زندہ ہے کس طرح ان کی اولاد روحانی اولاد ہم اس کا سنان کری رشید ہم کم ہوئی حقیل امہ تشرہ کری کانی حضرت اکثر میرے طریقہ عارف بیدہ احمد اللہ عارف بیدہ محمد اللہ علیہ یہ سارے کے سارے زندہ ہے کس لیے دوستی رکھو زندوں سے رکھو خوندوں سے دوستی رکھو جس لیے دوستی کرو ان سے جو زندہ ہے جو زندہ ہے مرنے کے بعد بھی زندہ ہے اللہ آپ کا حامی ہو اللہ آپ کا حاصل ہو اللہ تعالیٰ ہمارے مشرق کو حضرت کا سرمارا سرمار عارف بیدہ کو جہت کامل عادل ہے نصیب فرمائے تندرستی میں ہے فرمائے عمر دراز میں ہے فرمائے اس کے فیض کو عام فرمائے کام فرمائے اس ادارے کے اساتذہ اور استادیہ مولوات ان کی محنت مجاہد ریاست کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جن بچیوں نے سال کی ابتدائی بلکہ ابتدائی سے لے کر کے اب تک کئی سال یہ مراحل انہوں نے طے کیے خدا ان کی نسبت کو محمد سے جوڑ دے محمد کی بیویوں سے جوڑ دے اللہ اس ادارے کو ترقیوں سے نواز دے نالائق قسم کا انسان ہوں آپ کے لیے دعا کروں گا اور آپ کے مبارک اس علاقے میں رہ رہے مرشدوں کے پاس رہ رہے آپ سے دعاؤں کی بھیک مانگتا ہوں صرف میرے لیے دعا کریں کہ اس مولا کو اس نالائق کو خدا جاتے وقت اس دنیا سے جب چلا جائے اللہ آپ کی دعاؤں کے برکت سے خدا مجھے چلنا نصیب کر دے دعا کرے کوئی ارادہ دعا کرتا ہوں